ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ بعض ذہنوں کو ایک مغالتا ہے اور وہ یہ کہ اسلام میں یہ جو سیلیبریشن ہوتی ہے سیلیبریشن بعض مواقع کو منانا سیلیبریٹ کرنا بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ سیلیبریشن یہ اسلام کی روایت نہیں ہے یہ علاقائی جغرافیائی یا پاکستان اور ہندوستان کی ثقافتی روایت ہے سیلیبریشن کا تعلق اسلام سے نہیں ہے پہلے اس نقطے سے شروع کرتے ہیں یہ بات نشین کر لیں کہ سیلیبریٹ کرنا کسی شے کو منانا اس کی یاد کو منانا اور ہمیشہ تکرار سے منانا یہ اے اسلام ہے این اسلام نماز پنجگانہ نماز پنجگانہ نماز پانچوں فرائض آج آپ کو بتا دوں یہ بھی سیلیبریشن ہے یہ بھی کسی کی یاد منائی جاتی ہے یہ جو فرائض خمسہ ہے نماز پنجگانہ سننے یہ بھی پیغمبروں کی یاد منائی جاتی کتب احادیث میں اور کتب سیر میں آیا ہے امام جلال الدین سیوتی نے الخصائص الغبراہ میں روایت کی اور امام تہاوی نے شرح معنی الاثار میں روایت کیا اور دیگر بہت ساری کتب میں حدیث کی کتابوں میں اور سیرت کی کتابوں میں ہے کہ نماز فجر یہ حضرت آدم علیہ السلام کی یاد منائی جاتی کہ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ جب قبول ہوئی تو فجر کا وقت تھا اور آپ نے قبول توبہ پر دو رکت نماز شکرانہ ادا کی اس دو رکت شکرانے کی یاد منانا نماز فجر کے دو فرض بن گئے تو نماز فجر سیلیبریشن ہے حضرت آدم کی قبول توبہ کی نماز ظہر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی سیلیبریشن ہے کتب حدیث میں آتا ہے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام ان کی دعا کے نتیجے میں انہیں جب عطا ہوئے ولادت ہوئی تو زہر کا وقت تھا آپ نے ان کی ولادت پر شکرانے کی چار رکعتیں نفت پڑی وہ چار رکعتیں حضرت ابراہیم کا شکرانہ امت محمدی کے لیے نماز ظہر بن گئی نماز سے بڑی اللہ کی عبادت کوئی نہیں بین العبد و بین القفر ترک صلاح مومن اور کافر کے درمیان فرق نماز ہے افضل العبادات نماز علامت ایمان ہے اللہ رب العزت کی این عبادت نماز اس نماز کو بھی اس نے اپنے محبوب پیغمبروں کی یادگاریں بنا رکھا ہے ہر نماز کو کسی پیغمبر کے ساتھ منسوب کر رکھا ہے تو زہر حضرت اسحاق کے میلاد کی یادگار ہے حضرت اسحاق کی ولادت کی شکرانے کی یادگار ہے پھر نماز عصر حضرت عزیر علیہ السلام سو سال کی وفات کے بعد دوبارہ زندہ کیے گئے جس کو قرآن نے کہا کم لبستہ سو سال کے بعد اٹھے جب انہوں نے دیکھا کہ میں سو سال کے بعد زندہ ہوا ہوں تو اللہ کے حضور شکرانے کے چار نفل پڑے تو شکرانے کے چار نفل حضرت عزیر کے امت محمدی کی نماز اصل بن گئی سمجھ آئی ہے بات کی پھر حضرت یعقوب علیہ السلام اور بعض روایتوں میں حضرت ایوب علیہ السلام طویل زمانے کی علالت اور بیماری کے بعد کمزور ہو گئے تھے انہوں نے چار رکت شکرانے کے نفل پڑھے صحت یابی کے مغرب کا وقت تھا جب چار رکت نفل شروع کیے تین رکتیں پڑھی تھی چوتھی پر اٹھنے کی کوشش کی اٹھ نہ سکے کمزور ہو گئے تھے علالت تھی بیٹھ گئے تین رکتوں پر خدا نے کہا کہ تین رکت امت محمدی کی نماز مغرب بنا دی پھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہے چالیس دن کے بعد مچھلی کے پیٹ سے نکلے چار رکت شکرانے کے پڑے امت مصطفیٰ کے لیے نماز عشاء بنا دے اب جو پہلا نکتہ میں نے سمجھایا حدیث کی روشنی کہ نماز سے بڑھ کر اللہ کی عبادت نہیں نماز سے بڑھ کر اونچی اللہ کی کوئی عبادت نہیں تو جو سب سے عرفہ عبادت ہے نماز جو میراج المومنین ہے جو میراج المؤمنین ہے اس نے اس نماز کو بھی مجرد یعنی اپنے نبی کی نسبت کے بغیر نماز بھی قبول نہیں کی پانچوں نمازوں کو کسی نہ کسی نبی کے ساتھ جوڑ رکھا ہے ویوستہ کر رکھا ہے نماز نبی کے ساتھ جڑی تو مصطفیٰ کی امت کا فرض بن گئی یہ اس کی عبادت ہے تو یہ نماز پنجگانہ کیا ہے نبیوں کی شکرانوں کی سیلیبریشن بھیا کے شکرانوں کی سیلیبریشن ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں ہر روز پانچ مرتبہ سیلیبریٹ کرتے ہیں کن کو نبیوں کو اور وہ سیلیبریشن ہماری نماز پنجگانہ بنتی سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے اوفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں